بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب مغرب کی اذان ہو تو یہ دعا پڑھیں، اللہم ان ھذا اقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي۔ ترجمہ: اے اللہ، یہ تیری رات کے آنے اور تیرے دن کے جانے کا وقت ہے اور تیرے پکارنے والوں کی آوازیں ہیں، سو تو مجھے بخش دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس دعا کو کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔